अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे पे जो हम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस वाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो हम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। जाफ़र एक्सप्रेस वाला जनाब मामला, उसके अंदर कुछ मज़ीद अपडेट्स सामने आई हैं और कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उस हवाले से जो है वो आपको आगाह करते हैं। और भी दीगर दिलचस्प खबरें, सियासत से भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जनाब, उसके ऊपर भी तफसील से बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं इसी खबर से। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बताया कि जनाब तकरीबन 500 के करीब जो है वो मुसाफिर उस ट्रेन के अंदर मौजूद थे और तकरीबन जो है वो 200 लोगों को जो है वो बाजियाब करा लिया गया। अब इसमें अपडेट ये आई है कि DGISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने जनाब कल रात को शाहिद कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में शिरकत की है और टेलीफोन के ज़रिए जो है वो उन्होंने सारी तफसीलात से जो है वो आगाह किया है। उन्होंने जो कहा है वो वर्ड टू वर्ड मैं आपको बता देता हूँ, फिर इसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। उन्होंने कहा कि जी 11 मार्च को दहशतगर्दों ने बुलान में रेलवे ट्रैक को निशाना बनाया। दहशतगर्दों ने जाफ़र एक्सप्रेस पर मौजूद मुसाफिरों को यरगमाल बनाया। दहशतगर्द दौरान ऑपरेशन अफगानिस्तान से रब्ते में थे। दहशतगर्द मुसाफिरों को शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे। बाजियाबी का ऑपरेशन फौरी तौर पर शुरू किया गया। बाजियाबी के ऑपरेशन में पाक फ़ौज, एयर फोर्स, FC और SSG के जवानों ने हिस्सा लिया। दहशतगर्दों ने 3 टोलियों में मुसाफिरों को बिठाया हुआ था। मरहला वार यरगमालियों को बाजियाब कराया गया। मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। दहशतगर्दों की कुल तादाद 33 थी। उन्होंने कहा कि आज भी ख़वातीन बच्चों को बाजियाब कराया गया। हमने बग़ैर नुकसान के यरगमालियों को फ़ाइनल ऑपरेशन में बाजियाब कराया। फ़ाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन में किसी मुसाफिर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। बड़ी एहतियात और प्रोफेशनल तरीके से ऑपरेशन किया गया। उन्होंने कहा कि फ़ाइनल ऑपरेशन से पहले हैवानी दहशतगर्द 21 मासूम जानें ले चुके थे, जबकि 4 FC के जवान भी शहीद हुए। ये इलाका दुश्वार गुजार है और आबादी से दूर है। बैरूनी आकाओं की इमा और सहूलतकारी के ज़रिए मासूम लोगों को निशाना बनाया गया। दहशतगर्दों ने यरगमालियों को इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया। दहशतगर्दों का दीन इस्लाम और बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। किसी को भी मासूम शहरियों को निशाना बनाने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाएगी। तो इस सारी चीज़ के अंदर अब 3 पॉइंट्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो ये कि 33 दहशतगर्द जो हैं वो हलाक हुए हैं और इसके अलावा 21 अफराद जो हैं वो शहीद हुए हैं, जिनका पता नहीं, उनकी आइडेंटिटी अभी तक नहीं होगी। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि एक डेवलपिंग स्टोरी है और जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे ज़ाहिर बात है इसमें कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स हो गई होंगी, लेकिन अब तक की इत्तलात के मुताबिक 21 शहीद जो DGISPR साहब ने बताया है और इनका पता नहीं है कि कौन है, और 4 FC के एहलकार जो हैं वो भी शहीद हुए हैं इसके अंदर। अब ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है जो ऑफिशियल कैपेसिटी में आ रही है और मेरा ख्याल है कि इस पूरे ऑपरेशन में हुकूमत को मेरा ख्याल है कि इस हवाले से इतनी आगाही भी नहीं है, या उनसे अगर पूछा जाए तो वो एक तो उनको पता ही नहीं होता और दूसरा जो है वो या वो बताना नहीं चाह रहे होते, ऑफ इंफॉर्मेशन को सीक्रेट रखना चाह रहे होते हैं। लेकिन लग ये रहा है कि इस ऑपरेशन को जो है वो पाक फ़ौज ने लीड किया है और इसमें दीगर फोर्सेस FC हो गई, एयर फोर्स हो गई और SSG के जो जवान हैं वो उन सारों ने भी जो है वो इसके अंदर शिरकत की है। अब तक के इन्फॉर्मेशन के मुताबिक जनाब ये जो खबरें आई हैं, अब ये दहशतगर्दों के हवाले से जो बताया जा रहा है, इनका पता नहीं है कि इनका किस इलाके से ताल्लुक़ है, नाम क्या है। ये तो पता है कि इनके ताने बाने जो हैं वो BLA से जुड़ते हैं, लेकिन इनका पूरा बैकग्राउंड अभी तक जो है वो उसकी जो है वो आइडेंटिफिकेशन अभी तक सामने नहीं आई। इसके अलावा एक चीज़ जो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा, बल्कि मैं आप लोगों से कहूँगा कि आप लोग जो हैं वो पिछले 24 घंटे में ये जो YouTube चैनल्स हैं इनके ऊपर जाकर देखें, जिन्होंने जो है वो बेसिकली इस वाक़े के ऊपर जो है वो तबसरे किए हैं और कमेंट्री की है। मैं उनकी हुब्बुल वतनी के ऊपर सवाल नहीं उठा रहा और ना मैं उनके ऊपर जो है वो को गद्दारी का टैग दे रहा हूँ, ज़ाहिर बात है ना मैं इस किस्म की जो है वो सहाफ़त करता हूँ। लेकिन ऐसे कुछ लोग हैं जिन्होंने इस वाक़े के ऊपर जो है वो तबसरे किए और उनकी गुफ्तगू में जो है वो मुझे खुशी महसूस हो रही थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे ये जो यरगमाल उन्होंने बनाया हुआ है ना, हाईजैक किया हुआ है ट्रेन को, ये को बड़ा मार्का मारा हुआ है उन्होंने और मुझे हैरानगी होती है। और इनकी अगर आप गुफ्तगू सुने और इनके तबसरे सुने, मुझे लिटरली ये कहना पड़ रहा है कि इनके लिए ये शर्म का मुकाम है, शर्म का मुकाम है कि ये इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं। और दूसरा एक चीज़, इनके पास इन्फॉर्मेशन आ कहाँ से रही है, मतलब 2 ही तो सोर्स हैं। एक तो सोर्स है जो ऑफिशियल वर्जन आ रहे हैं उनसे इन्फॉर्मेशन आ रही है और दूसरा BLA और तीसरा या तो फिर हवा में कोई कहानी सुना रहे होंगे। ज़ाहिर बात है तीसरा ऑप्शन तो यही है कि हवा में कोई भी कहानी सुना देंगे। और इस सब में मैंने पिछले व्लॉग में भी गालिबन जिक्र किया था कि PTI जो है वो अपना रोना रो रही है और वो कह रही है कि जी देखें जी इधर तो हमारी तरफ ध्यान ही इधर है, इस किस्म की जो है वो वहाँ पर बातें की जा रही हैं। और भाई पहले ये तो मामला हल हो लेने दो, जहाँ 500 मुसाफिर जो हैं वो इस वक्त फंसे हुए थे, वो वाला मामला तो हल हो लेने दो। आप लोग अपना ही रोना रो रहे हो। मतलब मुझे ये लिटरली एग्जाम्पल मैं आपको ऐसे दूँ कि एक जगह पर किसी के घर पर आग लग गई है और वो आग बुझा रहा है बाहर खड़ा होकर और पीछे से एक बंदा आकर कहे कि जनाब मैंने तो आपको कहा था कि सेफ्टी प्रिकॉशंस कर लें, अब देखा ना आग लग गई। वो बंदा बोलेगा यार मुझे पहले आग तो बुझा लेने दो फिर तुम्हारी बात सुन लूँगा।
لٹرلی وہ رشتہ دار والی حالت ہے. وہ رشتہ دار ایک ہر فیملی میں ایک ایسا رشتہ دار ہوتا ہے جو شادی میں صرف اس لیے جاتا ہے کہ وہ شادی کو خراب کر سکے اور کچھ نہیں. شادی میں جو لوگ خوشیاں بانٹ رہے ہیں وہ خوشیاں تباہ کر سکیں. اس قسم کی حرکتیں جو ہیں وہ کی جا رہی. مطلب یہ کوئی موقع ہے یار, یہ اس قسم کی حرکتیں کرنے والا یہ کوئی موقع تھا؟ مطلب آپ اور قسم کے سوال کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے بھی پچھلے ولاگ میں ذکر کیا, محسن نقوی صاحب کو آگے ہونا چاہیے تھا, وہ وزیر داخلہ ہیں, ان کو آگے ہونا چاہیے تھا. یہ سوال آپ لوگ بھی کر سکتے ہیں. لیکن یہ کوئی کام ہے جو کرنے والا ہے؟ جو ٹرین ہائی جیک ہوئی ہے اس کے اندر جو ہاسٹیج تھے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کچھ کیا ہے؟ وہ تو بیچارے کام کرنے والے لوگ ہیں, کام سے گھر جا رہے تھے, چھٹیوں پہ گھر جا رے تھے, انہوں نے کچھ کیا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ تو آپ لوگ جو ہے وہ اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں اور میں لٹرلی حیران ہوتا ہوں. آپ ان کے اگر پچھلے 24 گھنٹے میں جا کر ولاگز اور چیزیں دیکھیں نا, آپ کو حیرانگی ہوگی. مطلب تھوڑا سا تو خیال کیا کریں اس معاملے کے اوپر, اپنے لفظوں کا چناؤ تو ٹھیک طریقے سے کیا کریں. خیر, اس کے علاوہ جناب ایک سیٹلائٹ ویڈیو بھی جو ہے وہ شیئر کی گئی ہے اس آپریشن کے حوالے سے, اور اس میں جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ دہشت گردوں میں جو ہے وہ خودکش بمبار بھی جو ہیں وہ شامل تھے, اور جنہوں نے معصوم بچوں اور خواتین کو بطور انسانی ڈھال جو ہے وہ استعمال کیا ہوا تھا. کلیئرنس آپریشن کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دہشت گردوں نے یرغمال مسافروں کو مختلف ٹولیوں میں تقسیم کیا ہوا تھا, اور کلیئرنس آپریشن کے بعد بازیاب یرغمالی مسافروں کو پاک فوج کے جوانوں نے جو ہے وہ بحفاظت محفوظ مقام پر منتقل کیا ہے. پاک فوج کے جوانوں نے اپنی مہارت سے ایک بھی خودکش بمبار کو پھٹنے کا موقع نہیں دیا. تو یہ جناب ڈیولپمنٹس. اس کے علاوہ بلوچستان اسمبلی میں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سرفراز بگٹی صاحب نے جناب کچھ باتیں کی ہیں, اس کے اوپر میں تھوڑی سی آپ کے سامنے ان کی گفتگو رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جی تشدد بندوق کے زور پر وہ اپنا طریقہ مسلط کرنا چاہتے ہیں, تاریخ میں لکھا جائے گا کہ بلوچوں نے نہتوں کا قتل عام کیا ہے. سرفراز بگٹی نے مزید کہا کہ جنگ کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں, بلوچ تاریخی دلیری اور مہمان نوازی سے بھری پڑی ہے, یہ کون سی تاریخ ہے کہ آپ نہتے لوگوں پر حملہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عام بلوچ کو گلے سے لگایا جائے گا مگر قتل و غارت کرنے والوں کا کیا کیا جائے گا, ان لوگوں میں بلوچستان میں 1 انچ پر بھی قبضہ کرنے کی طاقت نہیں ہے. سرفراز بگٹی نے کہا کہ معصوم نہتے مسافروں کو نشانہ بنایا جاتا ہے, کب تک ملک توڑنے کی بات برداشت کریں گے. آن کیمرہ بریفنگ میں کئی بار بتا چکا ہوں کہ وہ لوگ ڈائیلاگ کے لیے تیار نہیں. ان کا کہنا تھا کہ ریاست حکومت اب بھی صبر سے کام لے رہی ہے, ابھی تک ریاست نے لڑنا شروع نہیں کیا, حکومت سب کچھ کرنے کو تیار ہے, حالات کے حوالے سے کنفیوژن دور کرنا پڑے گی. تو یہ جو ہے وہ سرفراز بگٹی صاحب نے گفتگو کی. اس کے علاوہ جناب امریکن ایمبیسی جو پاکستان کے اندر ہے انہوں نے اس واقعے کی جو ہے وہ شدید الفاظ میں مذمت کی ہے, اور اس کے علاوہ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ انہوں نے بھی اس واقعے کی جو ہے وہ شدید مذمت کی ہے. چین کے وزارت خارجہ کی جانب سے بھی جو ہے وہ افسوس کا اظہار کیا گیا اور اس واقعے کی جو ہے وہ شدید الفاظ میں مذمت کی گئی ہے. اس کے علاوہ جناب عمران خان صاحب کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ ہوا ہے اور اس میں لکھا گیا کہ جناب ملک میں اس وقت دہشت گردی اپنے قدم دوبارہ جما چکی ہے. ہمارے دور میں ملک دہشت گردی پر قابو پا کر سیاحت کے فروغ کی جانب گامزن ہو چکا تھا اور گلوبل ٹیررزم انڈیکس میں پاکستان کی رینکنگ 4 درجے بہتر ہوئی تھی, لیکن رجیم چینج نے اس سارے عمل کو بھی ریورس گیئر لگا دیا ہے اور اب بدقسمتی سے ہم گلوبل ٹیررزم انڈیکس میں دوبارہ دنیا کا دوسرا بدترین ملک بن گئے ہیں. اندرونی معاملات کی طرح اس وقت پاکستان کی خارجہ پالیسی بھی بدترین طریقے سے چلائی جا رہی ہے. افغانستان کے ساتھ ہماری سرحد بھی بہت لمبی ہے, ان کے ساتھ معاملات بات چیت سے حل ہونے چاہیے. جب تک ہمسایہ ممالک کو لے کر ہماری خارجہ پالیسی آزاد اور خود مختار نہیں ہوگی ملک میں امن نہیں آ سکتا. تو اس کا جواباً ٹویٹ جو ہے وہ محسن داور صاحب نے ایک جواباً ٹویٹ کیا اور لکھا کہ گلوبل ٹیررزم انڈیکس میں تنزلی جب دہشت گردی نے کابل پر قبضہ کیا تو آپ نے فرمایا کہ افغانستان میں عوام نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں, ہم نے اس وقت کہہ دیا تھا کہ یہ تباہی ہے اور پھر وہی ہوا. آپ کے دور میں جب ہم جیل میں تھے تو جیل مینول کی اس سے کئی گنا زیادہ خلاف ورزی ہو رہی تھی. تو یہ جو ہے وہ انہوں نے بھی کچھ لب کشائی کی ہے. اس کے علاوہ جناب سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے سے متعلق جے آئی ٹی نے پی ٹی آئی کے 2 رہنماؤں کو طلبی کے نوٹس جو ہیں وہ جاری کر دیے. نوٹس وصول کرنے والوں میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان جو ہیں وہ شامل ہیں. ذرائع کے مطابق جے آئی ٹی کی جانب سے علیمہ خان کو 12 مارچ 2025 کو پیش ہونے کی ہدایت کی گئی تھی, جبکہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو جے آئی ٹی نے کل 13 مارچ 2025 کو پیش ہونے کا نوٹس جاری کیا ہے. اس کے علاوہ جناب شیر افضل مروت اور تیمور سلیم جھگڑا صاحب بھی جناب آپس میں آمنے سامنے ہو گئے ہیں, اور معاملہ بیسیکلی یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے مختلف پروگرامز کے اندر شرکت کی ہے, تو انہوں نے تیمور سلیم جھگڑا صاحب کے اوپر جو ہے وہ پینشن فنڈ سے پیسے نکال کر جو ہے اسے کہیں اور ایڈجسٹ کرنے کے جو ہے وہ الزامات لگائے ہیں. اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ 36 ارب روپے پینشن فنڈ سے نکالے ہیں, 8 انکوائریاں ان کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی ہو چکی ہیں, اور کرپشن کے جو ہے وہ سنگین الزامات ہیں تیمور سلیم جھگڑا صاحب کے اوپر. اچھا, تیمور سلیم جھگڑا صاحب کا تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ بتا دوں. یہ وہی ہیں جن کے حوالے سے خان صاحب نے جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کو کہا تھا کہ ان کو کیبنٹ کے اندر یا کوئی عہدہ دیا جائے, لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے جو ہے اس کو رجسٹ کیا تھا اور ان کو ابھی تک جو ہے وہ شامل نہیں کیا.
تو اس کے اوپر جواباً تیمور سلیم جگڑا صاحب نے ایک ٹویٹ کیا. انہوں نے لکھا کہ شیر افضل مروت نے جس کی بھی ایما پر مجھ پہ یہ بے بنیاد الزامات لگائے ہیں ان کو یہ پیغام ہے کہ اب یا تو اپنے الزامات کو ثابت کریں یا پھر عدالت میں ملتے ہیں. میری طرف سے تو قانونی چارہ جوئی کا عمل شروع ہو چکا ہے. شکریہ شیر افضل مروت, اسی طرح سے ہماری پاک دامنی ثابت ہوگی اور عوام کے سامنے غدار اور سازشی بے نقاب ہوگا. اس کے علاوہ انہوں نے ایک دوسرا ٹویٹ بھی کیا جس کے اندر انہوں نے لیگل نوٹس کا جو ہے وہ اسکرین شاٹ شیئر کیا. انہوں نے لکھا کہ سی یو ان کورٹ مروت, نو رننگ اوے ناؤ. تو بیسیکلی یہ جو لیگل نوٹس ہے اس کے مطابق انہوں نے کہا کہ جی 11 مارچ کو آج نیوز پر منیز جہانگیر کے پروگرام میں اور ہم نیوز پر منصور علی خان کے پروگرام میں جو ہے وہ آپ نے تیمور سلیم جگڑا کے اوپر جو ہے وہ الزامات لگائے اور اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ انہیں 1 ارب روپے ہرجانے کا نوٹس جو ہے وہ انہیں بھیجا گیا ہے. تو اس کے اوپر شیر افضل مروت صاحب نے پھر ایک اور ٹویٹ کیا. انہوں نے لکھا کہ مسٹر تیمور سلیم جگڑا صاحب, یو اینڈ یور سوشل میڈیا ٹیم ہیو کنسسٹنٹلی ٹرولڈ می آن لائن اینڈ ایکٹڈ ایز دا ماؤتھ پیس آف مائی پولیٹیکل اوپوننٹس ود ان پی ٹی آئیز پولیٹیکل کمیٹی. یو ہیو ریپیٹڈلی اٹیمپٹڈ ٹو میلائن می ان مائی ایبسنس. ایز فار یور چیلنج, rest assured that I will be well prepared to present my case in a court of law whenever summoned. Additionally, I invite you to a live debate on a national TV channel with an anchor of your choice. I assure you that I will present credible evidence to substantiate my statement. انہوں نے کہا کہ جی آپ اپنی پسند کا کسی بھی اینکر جو ہے وہ انتخاب کر لیں اور اس کے پروگرام میں آ جائے, ہم وہاں پر جو ہے وہ لائیو ڈیبیٹ کر لیتے ہیں. تو یہ ایک جھگڑا جو ہے وہ آج کل دوبارہ بڑھ رہا ہے. میں پہلے بھی کئی بار اس بات کے حوالے سے ذکر کر چکا ہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اندرونی لڑائیوں کا ہی شکار ہے. کوئی باہر سے آ کر ان کو مات نہیں دے رہا, یہ خود ہی آپس میں ہی لڑتے جا رہے ہیں. تو خیر یہ اب تک کی ڈیولپمنٹس تھی. ایک ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے اللہ نے کے بعد. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز.